بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ تمام نسخے نیک نیتی کے ساتھ مشہور حکمہ کی کتب سے آپ کو شیئر کیے جاتے ہیں۔ اپنے مزاج کے مطابق کسی بھی قریبی حکیم کے پاس جا کر نسخہ تیار کروائیں۔ اس چینل کا مقصد صرف آپ کی مدد کرنا ہے اور انفارمیشن آپ تک پہنچانا ہے۔ آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ آپ مردانہ کمزوری کے لیے پنجیری گھر میں کیسے تیار کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کسی سے تیار بھی کروا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو جو اجزاء درکار ہیں وہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہے ہیں: بداری کند آدھ پاؤ، ماش کی دال کا آٹا ایک کلو، موسلی سیاہ آدھا پاؤ، موسلی سفید آدھا پاؤ، سالم مصری آدھا پاؤ، شکاکل آدھا پاؤ، بہمن سرخ آدھا پاؤ، بہمن سفید آدھا پاؤ، چڑیا کند آدھا پاؤ، ستاور آدھا پاؤ، سالہ پنجا آدھا پاؤ، اور دیسی کی اپنے حسب منشا لے لینا ہے۔ یہ پنجیری مہنگی بنے گی ذرا۔ آپ اس کا وزن ہاف بھی کر سکتے ہیں، آدھا بھی کر سکتے ہیں۔ جب ختم ہو جائے تو دوبارہ تیار کر لیں۔ اس کی تیاری کے لیے آپ کو تمام اجزاء کو اچھی طرح پیسنا ہوگا، یا پھر کسی پنساری سے آپ نے اسے تیار کروا لینی ہے۔ سالہ پنجا نقلی دینے کی کوشش کرتے ہیں دوا خانے والے، تو اصلی بول کر لیں، اور اگر کوئی اگر آپ کا جاننے والا ہے تو اس سے جا کر لیں۔ پنجیری گھر میں تیار کر لیں، یا گھر پر کسی کو ساتھ لگا کے اچھی طرح تیار کریں۔ جلدی نہ کریں تیار کرنے میں، یہ سردیوں کے لیے بہت ہی خاص تحفہ ہے۔ بوڑھے والدین کو بھی آپ استعمال کرائیں، اس سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور دیکھتے رہیں ہمارا چینل دیسی دوا خانہ۔ مزید اچھے نسخیات کے لیے ہمارے چینل پر آتے رہیں۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔